is down, what's left is right. No. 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 No.
لالي بكير انا اللي يربي هو زيتي يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بس روارا سيدوس ابھی پہنچ چکے ہیں نور نور واٹر فال پہ وہ دوست جو ہے وہ کراس کر رہے ہیں اس کو پانی کو کراس کر رہے ہیں دیکھیں ابھی میں بھی کراس کرنے والا ہوں راستہ کافی گہرا ہے لیکن دیکھتا ہوں یار سيدا راشا سيدا ماتا سيدا مخكا رازا بس فقدا چلو تو فنمي میں اور عظمت کروس کر رہے ہیں بس کروس کر لیے شہر کی طرف روانہ ہوا خوبصورت جگہ ہے یہ تقریبا اسلام آباد سے تقریبا 130 کلومیٹر دور ہوگا اور آپ لوگوں کو آنا چاہیے اس جگہ پہ خوبصورت جگہ ہے ہم نے تو دوستوں کے ساتھ ٹرپ پلان کیا ہوا تھا بڑا مزہ آ رہا ہے انشاءاللہ آگے بھی آپ لوگوں کو خوبصورت جگہ دکھائیں گے لالے لالے لاسو چھت کا فیصلہ لا سو چھت کا شروع دیں ہم الحمدللہ بس پہنچنے والے ہیں صرف دو منٹ اور لگیں گے ایک خوبصورت منظر دیکھنے کو ملے گا آپ سب لوگوں کو کدھر ہے بھائی او بھائی کتنے ہیں بھائی یہ کیڑا نوری واٹر فال ہے جو نہیں پہنچنا میاں صاحب انگلینڈ سے آئے ہوئے ہیں کافی ہائکنگ کے لیے کافی ایکسائٹیڈ ہیں اب پہنچنے والے ہیں قریب ہیں ہوگا دو منٹ راستہ تو ہے ابھی اور بھی آگے جانا ہے ہم نے پھر فائنل ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے اور دوستوں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں بڑا مزہ بھی آ رہا ہے اور
मैं रिकमेंड करूँगा ना, अगर जिसने भी आना है, अगर हैवी बाइक हो ना आप लोगों के पास तो फिर काफ़ी अच्छा हैवी बाइक में आ जाओ, बड़ा मज़ा आएगा। माशाल्लाह फाइनली रीच टू डेस्टिनेशन, जिसके बारे में हमने सुना था वो ये जगह है। बस कुछ ख़ास तो है नहीं, बस ठीक है, फिर भी अच्छा है, दोस्तों के साथ आप लोग आ सकते हो, एंजॉय कर सकते हो, मज़ा तो आएगा। और दोस्त नहा रहे हैं, इधर नहाएंगे हम अभी। लाले वीडियो कर रहे हैं, लाले मेन जगह वो है, उधर अभी पहुंचना है इंशाल्लाह, उधर जाएंगे। वेलकम टू चलो خستہ خون دی وکو ماشاء اللہ ډیر مزدار مزه Bye bye.
Thank you.